پہلے یہ بات مکمل ہو، نیت کو پیور کرو جتنا تمہاری کیپیسٹی ہے، اللہ اتنا ہی بوجھ ڈالتا. یہ بچے سے اگر ہم کہیں کہ 1000 کلو کا وزن اٹھا لو، یہ اس کے اوپر ظلم ہے. اگر یہ کوشش بھی شروع کرے تو یہ ظلم ہے. علی جیسا بننے کی کوشش نہ کرو ہر چیز میں. خیر، تو زیارت ہو، خمس ہو، زکات ہو، ان سب میں اسلام نے کہا کہ تم نیکی کرو، بدلے میں ریوارڈ اور ثواب نہیں، اس کے علاوہ بھی کچھ مانگو. زیارت والے توبہ مانگے، اور خمس و زکات دینے والے غریب سے کہیں ہمارے حق میں دعا کرو، وہ دعا بہت جلد قبول ہوتی. بلکہ امام تو پہلے تھینک یو کہتے تھے، اگر کوئی غریب امام کی چیریٹی کو لے لیتا تھا. چوتھا امام عشرہ زینبیہ، چوتھا امام شہزادی زینب، شہزادی سکینہ، میں کل بتا چکا ہوں، تھوڑی تھوڑی باتیں آئیں ہمارے یہاں. تو یہ جملہ بھی امپورٹنٹ ہے، آج ہی کی مجلس میں شاید آخر میں اس کا ذکر ہوگا. غریب کو اس کا حق دے کے بھی یہ سمجھتے ہیں اس پر احسان کر رہے ہیں. امام غریب کو کچھ دے رہے ہیں، اگر غریب نے کہا چلے ایکسپٹڈ میں نے لے لیا، امام اس کا شکریہ ادا کر